نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يهدي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. کتابوں میں جو افضل ہے اسے قرآن کہتے ہیں، کتابوں میں جو افضل ہے اسے قرآن کہتے ہیں، اسے جس نے اتارا ہے اسے رحمان کہتے ہیں. سجانے اپنے سینے میں جو اس کے 30 پاروں کو زمانے بھر میں جس کو حافظ قرآن کہتے ہیں. ہے قول خدا ہے ارشاد نبی، فرمان بدلا جائے گا. ہے قول خدا ہے ارشاد نبی، فرمان بدلا جائے گا. بدلے گا زمانہ لاکھ مگر قرآن نہ بدلا جائے گا. محترم محترم المقام واجب الاحترام حضرات علماء اکرام، اساتذہ مفصل، اساتذہ اکرام، مہمانان عزیزان، عزیز طلباء، مدرسہ عربیہ دارالعلوم جعفر آباد، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم حضرات، آج ہم تمام کے لیے نہایت خوشی اور شادمانی کا مقام ہے کہ آج مدرسہ عربیہ دارالعلوم جعفر آباد کے وہ مہمان طلباء اکرام، میری مراد حافظ محمد طلحہ ابن حافظ رفیق شاہ جعفر آباد، اور دوسرے نمبر پر حافظ محمد عرفان ابن محمد حسین بیرا صاحب برادر. یہ دو خوش نصیب طلبا تقریب حفظ قرآن کی انمول دولت سے ہم کنار ہونے جا رہے ہیں. ہم کنار ہونے کا شرط حاصل کر رہے ہیں، اور زمرہ عباس کی فہرست میں انہوں نے اپنا شمار فرما لیا. اللہ تبارک و تعالیٰ خوب جزائے خیر عطا فرمائے ان کے استاد محترم مولانا عبدالحق صاحب خانپوری کو، اور ان کے تمام بنیادی اساتذہ اکرام کو، منتظمی نے مدرسہ الحاج حضرت مولانا عبدالرحمان صاحب محمدی دعوت فرقت العالیہ راتی مدرسہ حضا کو، اور خصوصاً ان حفاظ اکرام کے والدین کو کہ ان سب کی کوششیں اور خواہشوں کو ہم سلام کرتے ہیں، اور اپنے دل کی عمیق گہرائیوں کے ساتھ مبارکبادی پیش کرتے ہیں، اور ان کے حق میں ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان بچوں کو ان کے والدین کے حق میں آنکھوں کی ٹھنڈک اور ان کے اساتذہ کے لیے صدقہ جاریہ بنائے، آمین. محترم سامعین عزیزان، قرآن کریم اللہ کا مقدس کلام ہے جس کی حفاظت کا ذمہ خود حق تعالی شانہ نے لے لیا ہے، اور ہر دور کے اندر اور ہر زمانے میں اللہ نے اپنے مقدس کتاب کی حفاظت کی ہے. اسی طرح آج کے اس پرفتن دور میں جبکہ اپنے ایمان کو بچانا بڑا مشکل امر بن چکا ہے، ایسے دور میں اللہ وحدہ لا شریک لہ نے نو نہالان امت اور معصوم بچوں کے سینوں میں قرآن پاک کو محفوظ فرما لیا ہے، اور یقیناً یہ اس ذات عالی کا سب سے بڑا معجزہ ہے. بہرحال ہم سب دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت امت کے دلوں میں قرآن کریم کی عظمت کو زندہ فرمائے، اور اس کتاب مقدس سے ہم سب کو وابستہ ہونے کی توفیق عطا فرمائے، آمین. اب ہم بلا کسی تاخیر کے پروگرام کا آغاز کرنے جا رہے ہیں. تو پروگرام کا آغاز جو ہے ہم سب سے پہلے کلام اللہ کی تلاوت سے کر رہے ہیں.
اس لیے ہم کلام اللہ کی تلاوت کے لیے میں دعوت دیتا ہوں محمد عمران حسین بران لاکھ وہ آئے آپ قرآن کریم کی تلاوت کریں. Amen.